الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله العظيم معز السامعين عزیز طلبہ اور میری معززہ موقرہ بہنوں بیٹیوں وفاق المدارس عربیہ پاکستان کی طرف سے جامعہ حفصہ جامعہ فریدیہ اور شاخوں کا الحاق ختم کر دیا گیا اور اس کی وجوہات یہ بتائی گئیں کہ جامعہ حفصہ کی طالبات نے اور طلباء نے لائبریری کا قبضہ کیا اور ایک بدکاری کے اڈے پر چھاپہ مارا اور بدکاری کا اڈہ بند کرایا گیا اور یہاں لال مسجد کے اندر نفاذ شریعت کا اعلان کیا گیا اور شریع عدالت کا قیام عمل میں لایا گیا اور یہ کہ ویڈیو سینٹروں کو جا کر پیار و محبت سے سمجھا کر ان کے سینٹر بند کرانے کی کوشش کی گئی اور یہ کہ حکومت کہ اگر آپریشن کرتی ہے اپنا آخری آپشن استعمال کرتی ہے تو اس کے جواب میں نے جو آخری آپشن فدائی حملوں کی دھمکی دی اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے وفاق المدارس عربیہ پاکستان نے ہمارے جامعہ حفصہ اور جامعہ فریدی اور شاخوں کا الحاق ختم کر دیا. اب اس پر غور کرنا ہے کہ کیا ہمارا جرم واقعی ایسا ہے کہ ہمارا الحاق ختم ہونا چاہیے یا ہمارے بزرگوں کو ہمدردی کے ساتھ اور پیار و محبت کے جذبے کے ساتھ غور کرنا چاہیے کہ ہمارے خلاف یہ کاروائی مناسب ہے یا نہیں. بات دراصل یہ ہے کہ آج ہم اپنی حکومت کی طرف ذرا دیکھیں, جنرل مشرف پرویز مشرف کے اقدامات کو ذرا ایک نظر سے دیکھیں اور قوم اور ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس پر ذرا نظر ڈالیں کہ اس ظالم حکومت نے کیا کچھ نہیں کیا. افغانستان کی امارت اسلامی کو پاکستان میں اڈے دے کر امریکہ کو تہو بالا کر دیا. مجاہدین کو پکڑ پکڑ کے اس ظالم حکومت نے امریکہ کے حوالے کیا. پورے ملک کے اندر روشن خیالی کے نام پر فحاشی اور یعنی کہ وہ مہم چلائی گئی کہ آج پورے ملک کے گلی کوچوں کے اندر بدکاری کے اڈے کھل چکے, شراب کے اڈے کھل چکے, جوئے کے اڈے کھل چکے, پورے ملک کے اندر ویڈیو کی دکانیں کھل چکی,
روشن خیالی کے نام پر سرکاری طور پر بسنت منا کر ہماری بہنوں کو ننگا دہایا گیا. جہاد جیسے اسلام کے عظیم فریضے کو جس پر 400 سے زائد آیات ہیں پورے ذرائع ابلاغ کے ذریعے دہشت گردی کے وہ شور مچایا کہ ہمارے دیندار حلقے بھی دین کی خاطر، اسلام کی عظمت کی خاطر، مساجد کو بچانے کی خاطر ہمارے ڈنڈوں کو پکڑنے کو دہشت گردی سے تعبیر کر رہے ہیں. حقوق الاسرہ بل کے اندر غیر شرعی دفعات کو شامل کیا گیا. سود کے خلاف اس حکومت نے شرعی عدالت کا فیصلہ کل عدم قرار دیا. سکولوں کے نصاب سے آیات جہاد کو نکالا گیا اور غیر شرعی چیزیں شامل کی گئیں اور دو قومی نظریے کی نفی کی گئی. قبائلی علاقوں میں مسلمانوں کا خون بہایا گیا اور پولیس کو حقوق نسواں بل کے ایک آرڈر کے ذریعے پولیس کو پابند کر دیا گیا کہ پولیس جو ہے وہ کاروائی نہیں کرے گی اگرچہ وہ بدکاری کو دیکھے. کتنے واقعات ہیں بدکاری ہو رہی ہوتی ہے اور پولیس یہ کہتی ہے ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہمیں پابند کر دیا گیا ہے کہ اس بارے میں ہم کچھ نہ کہیں. آج پوری قوم کا حال یہ بن چکا ہے کہ گلی کوچوں میں بدکاری کے، فحاشی کے اڈے کھل چکے، ان کو آزادی ملی ہوئی ہے. پورے ملک میں 500,000 بدکاری کے اڈے کھول دیے گئے ہیں. یہاں یومیہ 1 کروڑ بہنوں کی عصمت دری ہو رہی ہے. لیڈیز پولیس کے خطوط ہمیں آتے ہیں، خود بھی بہنیں آ کر کہتی ہیں کہ لیڈیز پولیس عدم تحفظ کا شکار ہے. لیڈیز پولیس کے جو مرکز ہیں ان کے اندر رات کو اچانک بجلی کہاں کہا جاتا ہے فیل ہو گئی، بجلی بند کر دی جاتی ہے اور مختلف گنڈے وہاں ان کی عزتوں کو لوٹتے ہیں. آئیے ہم ذرا سوچتے ہیں کہ ایسے موقع کے اندر جب حکومت یہ گندے کام کر رہی ہو اور پرویز مشرف کفریہ بیان دے رہے ہوں، شاعر اسلام کا مذاق اڑا رہے ہوں، داڑھی کا اور برقع کا مذاق اڑا رہے ہوں اور اتاترک کو اپنا آئیڈیل بنا رہے ہوں، ایسی صورت کے اندر اور بدکاری کے اڈے پورے ملک کے اندر کھلے، کیا علماء کا فریضہ نہیں تھا؟ ہمارے بزرگوں کا فریضہ نہیں تھا اس بارے میں سوچتے، اس بارے میں درد مند ہوتے اور خوب غور و فکر کرتے اور نوجوانوں کو لائے عمل دیتے، پوری قوم کو لائے عمل دیتے کہ حکومت جو ہے ظلم پر اتر آئی ہے، حکومت جبر پر اتر آئی ہے، حکومت شریعت کے خلاف کام کرنے پر اتر آئی ہے. اٹھو، اس ظالم حکومت کا کیا پہنچا کر دو، اس کے خلاف جہاد کے فرض ہونے کا اعلان کرتے. محلے کے گلی کوچوں کے اندر جو بدکاری کے اڈے پھیلے ہوئے ہیں اس کے بارے میں غور کرتے، پوری قوم کو لائے عمل دیتے، نوجوانوں کو لائے عمل دیتے، پوری قوم کو لائے عمل دیتے اور پوری قوم سے یہ کہتے ان بدکاری کے اڈوں کو ختم کرو، ان میڈیا سینٹروں کو ختم کرو. افسوس اور دکھ کا مقام یہ ہے کہ یہ نہ ہو سکا اور بالکل نہ ہو سکا. ہمیں بتایا جائے کیا لائے عمل قوم کو اور نوجوانوں کو دیا گیا. لیکن جب یہ سب چیزیں ہو رہی تھی پھر ساتھ ساتھ مساجد گرنی شروع ہوئی. ایک مسجد گری، کیا ہوا؟ دوسری مسجد گری، مذاکرات کا نتیجہ کیا رہا؟ تیسری مسجد گری، مظاہروں اور مذاکرات کا نتیجہ کیا ہوا؟ چوتھی مسجد گری، مذاکرات اور مظاہروں کا نتیجہ کیا رہا؟ جب 6 مسجدیں گری، مذاکرات اور مظاہرے کے نتیجے پہ اثر رہے، پھر اس کے بعد 10 مسجدوں کو نوٹس ملا، تو میں نے اس جمعے پر یہ اعلان کیا تھا کہ جہاد اس حکومت کے خلاف فرض ہو چکا ہے. پھر انہوں نے 7ویں مسجد گرائی، جب ہم نے دیکھا مذاکرات پہ اثر ہیں اور جو اس کے ساتھ ساتھ مظاہرے، قراردادیں، کانفرنسیں، اسمبلی کے فورم بے اثر ہیں. ہماری طالبات نے چیلنج کیا حکومت کو اور ان کی رپٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کرتے ہوئے سرکاری لائبریری پر قبضہ کر دیا اور ان کو چیلنج دے دیا. ظالمو، جب سنو، اگر تم ہماری مساجد کو چھڑاؤ گے تو ہم تمہاری سرکاری عمارتوں پر قبضے کر کے تم کو چیلنج دیتے ہیں، آؤ اب ہمارا مقابلہ کرو. پھر جب مقابلے پر حکومت آئی ہماری بہنیں بھی ڈٹ گئیں، ہمارے بھائی بھی ڈٹ گئے. الحمدللہ پوری حکومت ایک طرف تھی، اللہ نے ہماری مدد و نصرت کی. الحمدللہ آج نتائج سامنے رہے کہ حکومت پستا ہو گئی، مساجد گرنی بند ہو گئی اور آئندہ کے لیے ان کو روک لگ گئی. الحمدللہ اس پر ہمارے بزرگوں نے بھی ہماری تعریف کی کہ الحمدللہ اس پر جامعہ فریدیہ اور جامعہ حفصہ کی طالبات کو انہوں نے کہا ہم سلام کرتے ہیں، ان کی چرت کو سلام کرتے ہیں کہ ان کی کاروائیوں کے صدقے مساجد کا گرنا بند ہوا. اب اگلا مرحلہ شروع ہوتا ہے جب انہوں نے دیکھا فحاشی کا یلغار ہے، بدکاری کا یلغار ہے. انہوں نے ویڈیو سینٹروں پر طلبا گئے، طالبات قطعاً نہیں گئی.
اس کے بعد یہ طلب آ گئے, محبت و پیار سے سمجھایا, اور دیکھو خدا نہ سوچو ویڈیو والوں, تمہاری وجہ سے تمہاری فلمیں دیکھ کر کتنی بہنوں کی عزتیں لٹ رہی ہیں, کتنی بیٹیوں کی عزتیں لٹ رہی ہیں, سگا باپ عزت لٹ رہا ہے, سگا بہن بھائی عزت لٹ رہا ہے, سگا ماموں اور چچا عزت لٹ رہا ہے, خدا نہ قوم کی بیٹیوں اور بہنوں پر رحم کرو.